أشهد أن لا إله لا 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 إله لا إله إلا الله إلا الله وأشهد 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 أن محمدا رسول رسول الله الله کہ اللہ تعالیٰ کچھ ایسے قدرتی شان ظاہر کر دیتا ہے. واشنگٹن کا امریکہ کا ایک بہت مشہور سائنسداں ہے ڈاکٹر پروفیسر ہنری, ایک بہت مشہور سائنسداں ہے, پوری دنیا میں اس کا نام ہے. امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی کا پروفیسر ہے وہ, اور ایسا سائنسداں ہے کہ جو موروثی نابینا ہوتے ہیں نا, پیدائشی نابینا, ان کے لیے اس نے ایک دوا ایجاد کی ہے, اسٹیم سیل میڈیسن, ایک دوا ایجاد کی ہے. اور دوا بھی تمام دنیا میں اس کا نام ہے دوا کا بھی. اور امریکہ کی جو ایک وہ ہے, امریکہ کی ایک تنظیم ہے کہ اس میں اس نے اس کو منظوری دے دی ہے. اتنا بڑا سائنسداں دنیا میں جس کا نام ہے, اللہ کا شکر ہے اسی رمضان میں اس نے مذہب اسلام قبول کر لی, اور رمضان المبارک میں روزہ بھی رکھا, اور رمضان المبارک میں تراویح بھی پڑھنی شروع کر دی, اور اس کی نیت یہ ہے کہ عمرہ کرنے جاؤں گا. آپ دیکھ رہے ہیں, یہ اللہ کی قدرت ہے, حق بھی ہے اور باطل بھی ہے, سب نظر آ رہا ہے. غزہ میں آپ دیکھیے کیا ہو رہا ہے, بالکل خونی کھیل چل رہا ہے وہاں پر. دنیا میں دنیا میں کہیں اتنا ظلم نہیں ہوا ہوگا جتنا غزہ میں ہو رہا ہے. ہمیشہ جب آپ گھر میں قرآن شریف پڑھیں تو تھوڑی تھوڑی آواز سے, زیادہ نہیں, تھوڑی تھوڑی آواز سے پڑھیں. کیا آپ کے برابر والا آدمی بیٹھا ہوا جو ہے وہ قرآن شریف کو سن لے. اب یہ دیکھیے کہ قرآن شریف تو ہر وقت ہمارے پاس ہے, ہمارے گھر میں ہے, مسجدوں میں بھی قرآن شریف رکھے ہوئے, ہر مسجد میں رکھے ہوئے, ہر گھر میں رکھے ہوئے قرآن شریف, لیکن ہم پڑھتے نہیں, اور پڑھتے تو نہیں لیکن شکایت یہ کرتے ہیں کہ گھر میں خیر برکت بھی نہیں ہو رہی, جو آتا ہے پیسہ چلا جاتا ہے, ادھر آیا ادھر گیا. آتے ہمارے پاس لوگ, وہ کہتے ہیں جی آنے سے پہلے خرچے ہو جاتے, آنے سے پہلے خرچ ہو جاتا ہے. میں نے کہا بھائی یہ کیسے ہوتا ہے کہ آنے سے پہلے خرچ ہو جائے, یہ کیسے ہوتا ہے بھائی؟ جب آئے گا جب ہی تو خرچ ہوگا. کہہ لگے آنے سے پہلے خرچے کے راستے نظر آ جاتے ہیں, پیسہ آئے گا اس کا دینا ہے, اس کا دینا ہے, اس کا دینا ہے, ختم ہو جائے. تو اس میں کہیں نہ کہیں ہماری بھی بڑی کمی ہے. قرآن کریم کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت جبرائیل امین علیہ السلام لے کر نازل ہوئے تھے. حضرت جبرائیل علیہ السلام جو رئیس الملائکہ ہیں, فرشتوں کے سردار ہیں, قرآن کریم لے کر نازل ہوئے, اور قرآن شریف میں بھی حضرت جبرائیل کا کئی جگہ ذکر ہے. ایک دن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ, میں چاہتا ہوں کہ جبرائیل کو ان کی اصل شکل میں دیکھ لوں, جبرائیل کو ان کی اصل شکل میں دیکھوں, چونکہ جبرائیل امین علیہ السلام آتے تھے حضور کے پاس, کبھی کبھی انسانوں کی شکل میں آ جاتے تھے, کبھی کسی شکل میں آ جاتے تھے. بہت صحابہ کرام ہیں جنہوں نے حضرت جبرائیل کو دیکھا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بھی بیان کرتے ہیں, میں نے دو دفعہ دیکھا. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے بھی دیکھا, اور صحابہ کرام نے دیکھا.
حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مکان شریف میں لگتار مہینوں جبریل امین علیہ السلام آئے اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی سلام پیش کیا اور اہل بیت کو بھی سلام پیش کیا، لیکن حضرت حمزہ نے کہا میں ان کی اصل شکل میں دیکھنا چاہتا ہوں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کعبۃ اللہ شریف میں بیٹھے تھے، مسجد حرام میں بیٹھے تھے، انہوں نے درخواست کی کہ حضور میں اصل شکل میں دیکھنا چاہتا ہوں، حضور نے فرمایا اچھا بیٹھ جاؤ۔ اب دیکھیے کیا اللہ کے نبی کا کیا معاملہ ہے، انہیں معلوم ہے جبرائیل کہاں ہیں، کہاں آئیں گے، کہاں ملیں گے، اصل شکل میں کب ہوں گے، دیکھیے نا اللہ کے نبی کا کیا مقام ہے۔ لوگ اسی میں لگے رہتے ہیں کہ نبی کو یہ معلوم ہے، نبی کو وہ معلوم ہے، ارے نبی کا مقام کیا ہے کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا، اور ہم جیسے جاہل نابلد گناہگار انسان تو کبھی سمجھ ہی نہیں سکتے۔ حضور نے فرمایا بیٹھ جاؤ، بیٹھ گئے، وہ نیچی نظر سے بیٹھے تھے، جبرائیل امین علیہ السلام آئے اپنی اصل شکل میں، فرمایا ابھی آنے والے ہیں، کعبۃ اللہ شریف کی چھت پر اتریں گے، دیکھ لینا ابھی آنے والے ہیں۔ جبرائیل امین علیہ السلام آئے، ایک دم بالکل جیسے سبز زمرد، جو زمرد پتھر ہوتا ہے، چمکدار، چمچماتا ہوا، جیسے بلا تشبیہ و تمثیل جیسے آپ دیکھتے ہیں نا مور کے پروں کے اندر چمک ہوتی ہے نا، نیلی اور سبز ملی ہوئی، بہت ہی زبردست ان کا ہریالی رنگ، زمرد سبز رنگ کے ان کے پر۔ جبرائیل امین علیہ السلام اپنی اصل شکل میں نازل ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حمزہ ذرا نظر اٹھا کے دیکھو، جبرائیل آ گئے۔ انہوں نے جب نظر اٹھا کے دیکھا بے ہوش ہو گئے، حضرت حمزہ بے ہوش ہو گئے، تھوڑی دیر میں ہوش آیا۔ تو قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، یہ لے کر کون آیا؟ جبرائیل آئے۔ یہ کس پر نازل ہوا؟ حضور نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل ہوا اللہ کا کلام، جبرائیل امین علیہ السلام لے کر آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، جو امام الانبیاء سید المرسلین ہیں، سید البشر ہیں۔ تو یہ اتنا عظیم الشان اللہ کی نعمت قرآن کریم، یہ ہمارے گھر میں ہے، ہمارے پاس ہے، اور اگر ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں تو فرشتے بھی نازل ہوتے ہیں اور اللہ کی طرف سے ہم کو نعمتیں ملتی ہیں۔ تو ٹھیک ہے، دنیا داری انسان کرے، دکان چلائے، کارخانہ چلائے، کاروبار کرے، لیکن اپنی ذمہ داریوں کو بھی سمجھے۔ ہمیں ضرورت ہے قرآن کی، قرآن کو ہماری ضرورت نہیں ہے۔ جس کو غرض ہے قرآن پڑھے، جس کو غرض ہے نہ پڑھے، قرآن کو ہماری ضرورت نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت کی ضرورت نہیں ہے، یہ تو ہمیں ضرورت ہے۔ اور آپ اس کو تجربہ کر کے دیکھ لیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، کہ اگر آپ قرآن شریف کی تلاوت کریں گے دل لگا کے، اور دیکھیے علم حاصل کرنا اس کی عمر نہیں ہوتی، اگر کوئی جوان ہے، اگر کوئی بوڑھا ہے، اگر کوئی ادھیڑ عمر کا ہے، اگر کسی کو قرآن شریف پڑھنا نہیں آتا، سیکھ لو۔ ہر مسجد میں مولوی موجود ہیں، امام موجود ہیں، قاری موجود ہیں، سب موجود ہیں، آپ پڑھنا سیکھ لیجئے۔ تو یہ ہمارے لیے اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور جو قرآن شریف کو پڑھتے ہیں، میں تو حافظوں سے بھی کہوں گا کہ قرآن شریف بے شک بڑا اچھا کیا آپ نے قرآن شریف پورا کر لیا، لیکن جتنا ہم اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ ہمیں اس کی ضرور برکتیں ملیں گی۔